बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हवाले ज़ार के साथ आपका मेज़बान मेहर सीमाब एक बार फिर हाज़िर। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं हवाले हज़ारा में तरबेला झील में। तरबेला डैम के मैं आपको बताता जाऊं, जिस तरह के यहाँ पर गर्मियों में पानी जो है तकरीबन बहुत ज़्यादा हो जाता है और यहाँ पर सर्दियों में अगर देखें तो पानी कम होता जाता है। तो यहाँ पर जिस तरह अभी आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ के से लोग मुख्तलिफ़ इलाकों में जो सफ़र करते हैं तो वो कैसे करते हैं, उनसे हम पूछेंगे, उनसे बात करेंगे कि सफ़री सहूलियात के हवाले से वो बाई रोड सफ़र क्यों नहीं करते। इसी तरह यहाँ पर जो तरबेला मुतासरीन हैं, हम कोशिश करेंगे उनके मसाइल भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताता जाऊँ कि तरबेला डैम कि हिस्ट्री क्या है और ये तरबेला डैम कब बना और कितने एरिया पे ये रकबे पे ये मौजूद है। तो मैं आपको बताता जाऊं कि तरबेला डैम पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हरीपुर में इस्लामाबाद से 118 किलोमीटर शमाल में वाक़या है। ये डैम हुजम के हिसाब से बराज़म का एशिया का दूसरा और दुनिया का तीसरा बड़ा डैम है। तरबेला डैम दरिया सिंध पर टोपी शहर के करीब तरबेला मुकाम पर तामीर किया गया है। सैलाब को कंट्रोल करना, फसलों को सैलाब करना और बिजली पैदा करना इसके 3 बुनियादी मकासद हैं। तरबेला डैम की तामीर 1968 में शुरू हुई और 1976 में मुकम्मल हुई। डैम का कुल सरफेस एरिया जो है वो 250 किलोमीटर स्क्वायर है। तरबेला झील का एरिया हुजम जो है डैम की गहराई 134 मीटर और तरबेला झील की लंबाई 97 किलोमीटर है। इसके बाएं किनारे पर 45 फुट कतर की 4 सुरंगें हैं। पहली 3 सुरंगें बिजली पैदा करने वाले यूनिटों से मुंसलिक है, जबकि चौथी सुरंग आपाशी के लिए वक्फ है। इस डैम के लिए 82,000 एकड़ ज़मीन इस्तेमाल हुई थी और 135 देहातों को खाली करना पड़ा था, जिससे अंदाज़न 96,000 बेघर हुए थे। हुकूमत पाकिस्तान ने 46 करोड़ रुपए नुकसानात की मद में अदा किए थे। सिंध तास माहदे के तहत बनने वाले इस अजीम डैम का संगे बुनियाद 4 नवंबर 1968 को सदर जनरल मोहम्मद अयूब खान ने रखा था और इसकी तकमील भट्टो साहब के दौरे हुकूमत में 1976 में हुई थी। जनरल अयूब की हुकूमत का ये आखिरी बड़ा प्रोजेक्ट था जिसका इन्होंने इफ्तिताह किया था। तो इसी तरह जिस तरह मैंने आपको हिस्ट्री बताई, नाज़रीन यहाँ पर मैं बताता जाऊँ कि काफ़ी लोग जो है जिनका रोज़गार भी इस डैम की वजह से है, जिसमें माहीगीरी भी है। इसके साथ साथ यहाँ पर जिस तरह कश्तियाँ मुख्तलिफ़ इलाकों को जाती हैं और यहाँ पर वो सफ़र करते हैं, तो लोकल लोग भी यहाँ पर, और मेरे जो मैं आपको बताऊँ, मेरे बाएं जानब जो इलाका वाक़ है वो है खलाबट टाउनशिप। तो यहाँ पर आज भी लोग जो है मुतासरीन तरबेला डैम रह रहे हैं, लेकिन उनकी वो जो महरूमियाँ आज तक ख़त्म ना हुई जिसका उनसे हुकूमत ने वादे किए थे। तो इस तरह अभी हम आगे जाते हैं, मज़ीद यहाँ पर जो लोग सफ़र करते हैं उनसे भी बात करेंगे और यहाँ पर जो जिन लोगों का रोज़गार है, जो यहाँ पर लोकल लोग कश्तियाँ चलाते हैं या मुख्तलिफ़ जो यहाँ पर काम करते हैं उनसे भी बात करेंगे। जी नाज़रीन, जिस तरह आपको अभी मैंने स्टार्ट में दिखाया तरबेला झील, यहाँ पर मुख्तलिफ़ जो लोग सफ़र करते हैं, शांगला से आते हैं, दरबंद से आते हैं, तोरगार से आते हैं, तो जब पानी ज़्यादा हो झील में तो वो लोग यही रास्ता इख्तियार करते हैं। जिस तरह मैं आपको बताता जाऊँ, इससे पहले भी यहाँ पर जो लोग सफ़र करते थे बाई रोड भी था। या एक जिस तरह अभी कहा मैंने, तकरीबन 135 जो देहात हैं वो इस पानी के अंदर वो जो है डैम बनने के बाद उन्होंने कुर्बानी दी। यहाँ के लोग जो हैं उन्होंने फिर मुख्तलिफ, जिस तरह खलाबट टाउनशिप बना और मुख्तलिफ पंजाब के एक इलाके में भी तरबेला मुतासरीन जो है वो गए। लेकिन ये लोग आज भी अगर हम देखें मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें उन्होंने यहाँ पर से लोड करके वो पंजाब से कश्तियों में मीलों सफ़र करते हैं। तो हम आज इनसे बात करते हैं कि ये अगर इतने जो इस सफ़र में जो सामान लेके जाते हैं, नाज़रीन देखें यहाँ पर किस तरह ये लोग जो है लोड करके कश्तियाँ लेके जाते हैं, जिसमें सरिया और घरेलू इस्तेमाल के सीमेंट, इस तरह खाने पीने की अशिया भी वो ले जाते हैं। तो इनसे बात करेंगे। ये कश्ती इस वक्त तैयार है जाने के लिए, ये कहाँ जा रही है हम उनसे अभी पूछेंगे। जी, तो हम मौजूद है यहाँ पर एक कश्ती में जो कि अभी तैयार है जाने के लिए, वो कहाँ जा रही है और इसमें जो सामान लोड है उनके जो मालिकान है वो भी यहाँ मौजूद हैं। हम उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का जी। किधर से ताल्लुक़ है आपका? हमारा शांगले से ताल्लुक़ है। शांगला। तो ये जो सामान है आप लेके जा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ उस पर सरिया, सीमेंट, ये आप घर बना रहे हैं क्या? हाँ, इसके ये घर का सामान भी है, राशन भी इसी से जाता है। यहाँ का जो किश्ती का सफ़र है ये काफ़ी मुश्किलात का भी है,
یہ کہ ہمیں مشکلات اس وجہ سے ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ہم کوئی سہولت موجود نہیں ہے وہاں پر. دوسرا بات یہ کہ روڈیں ہمارا خراب ہوتے ہیں. کشتی کا جو سفر ہے یہ ہمارے لیے تو آسانی ہے خیر، لیکن جو انجان لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے بڑا مشکلات کا سفر ہوتا ہے. تو یہ سامان میں دیکھ رہا ہوں اتنی زیادہ مقدار میں، یہ وہاں سامان نہیں ملتا یا بائی روڈ نہیں جا سکتا کہ آپ کشتیوں کا راستہ کیوں کرتے ہیں؟ تو وہاں یہ سہولتیں موجود نہیں ہے. کیا سہولت موجود نہیں ہے؟ سریا ہو گیا، سیمنٹ ہو گیا. تو بائی روڈ اس کو راستہ نہیں جاتا؟ بائی روڈ راستہ خراب ہے نا. مطلب سوات وغیرہ مطلب وہاں سے بھی شام سائڈ مطلب وہ علاقہ بڑا دور لگتا ہے، یہاں سے ضلع ہزارہ جو ہے قریب لگتا ہے. اچھا، یہ ہری پور آپ کو قریب لگتا ہے؟ قریب لگتا ہے، کشتی کے سفر میں قریب لگتا ہے. ویسے بائی روڈ اگر ہم جاوے تو وہ بھی ہم ہزارے سے سفر کرتے ہیں. تو خطرناک نہیں ہے یہ؟ خطرناک تو کیوں نہیں ہے، لیکن مجبوری ہے، کرنا پڑتا ہے. اچھا، یہاں سے ابھی آپ شانگلہ جائیں گے، یہ سامان آپ کدھر سے لائیں؟ پنڈی سے لائیں یا کچھ سامان میں نے پنڈی سے لایا، یہ کچھ ہری پور سے لے کے آیا ہوں، کچھ ہری پور سے لے کے جا رہا ہوں ابھی. تو یہ کتنا ابھی یہاں سے ہری پور آپ موجود ہیں کھلا بٹ، یہاں سے اب کتنا ٹائم لگے گا آپ کا شانگلے تک؟ شانگلے تک 6 سے 6.5 گھنٹے لگ جاتے. 6 سے 6.5 6.5 گھنٹے. ہاں، یہ تو مشکل. کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جس طرح کے روڈز نہیں ہیں، جس طرح آپ کا روڈ خراب ہے، وہ کون سے علاقے اگر وہ روڈ صحیح ہوتے تو آپ کشتیوں میں نہ جاتے، یہ رسک نہ لیتے؟ ہمارا تو یہ پیغام ہے کہ جس طرح سہولت بقایا لوگوں کو دیا جاتے ہیں نا، جیسا پنجاب دیکھو کتنے ترقی کر گئے. ہمارا یہ پختونخوا تک، ہمارا پختونخوا میں کیا تو ضلع ہزارے تک ہمارا ترقی ہے. آگے تو نہیں ہے، اگر ہے تو کسی تحصیل میں ہوتے تو تحصیل تک ہمارا محدود ہوتا ہے چیزیں. تحصیل سے آگے جو دوسرا علاقے ہے ہمارا پہاڑی علاقہ جتنا بھی ہے کافی سارے ہیں، لیکن اس میں جو ہے یہ سہولتیں موجود نہیں ہے. یہاں تک لے کہ ڈاکٹر کو جو ہم آتے ہیں تو وہ ہم افٹ آباد لے کے آتے ہیں. اچھا، مریض بھی تو افٹ آباد آپ بائی روڈ جاتے ہیں یا ادھر سی کشتیوں میں جاتے ہیں؟ وہ بھی اگر کشتی ملے تو کشتی سے آتے، کشتی نہیں ہے تو پھر ہم روڈ سے سفر کرتے ہیں. ٹھیک جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کدھر سے تعلق؟ ہمارے بھی شنگلی سے تعلق. شانگلہ سے. جی. تو سفر ہو رہا ہے یہاں پر جانے میں دیکھ رہا ہوں، تو یہ ریگولر ہر چیز ادھر سے جاتی ہے یا نہیں، ریگولر تو نہیں جاتے کیونکہ یہ سمندر جب فول ہوتے تو پھر کشتی میں جاتے ہیں، اگر نیچے ہوتے تو پھر گاڑی میں چلے جاتے. گاڑی میں روڈ خراب؟ روڈ تو خراب ہے لیکن پھر تو یہاں پر دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ تحریک انصاف نے کہا کہ ہم نے شانگلہ خیبر پختونخوا میں روڈز بنائے، یہ بنائے، تو کیا حالات ہیں وہاں پر؟ دیکھیں 8 سال 10 سال، ان کو بھی 9 سال ہو گئے ہیں تقریباً، تو کیا کہتے ہیں؟ اس نے تو بنایا لیکن شنگلہ تو ہے وہ تو کافی دور ہے. وہ سوات، پشاور اور منگورا، الفوری، بیشام ادھر تک کر دیتے، لیکن ہمارا جو ہے نا یہ پہاڑی علاقہ ہے، ادھر ہمارا نہ مینا کام کرتے، نہ MPI کام کرتے، نہ وزرالا کام کرتے. کون سا علاقہ؟ یہ شنگلے میں. اچھا، تو شانگلہ کے وہاں پر جو شوکت یوسفزئی صاحب ہیں، ہاں، تو وہ تو سال میں جب اٹھو تا دن آتے ہیں تو میں کہہ رہا ہوں لیکن جب منسٹری پہ کافی دفعہ رہے ہیں. اٹھو تا دن آتے ہیں تو آتے ہیں، لیکن بعد میں نہیں پوچھتے کہ مطلب آپ کے کہنے کا یہ وہ لوگ جو یہاں پہ MPs شہروں پہ تو کام کر رہے ہیں لیکن دیہاتوں سائڈ ایریا آپ کا یہی ہے، شہروں پہ کام کرتے، پہاڑی علاقوں میں کام نہیں کرتے. اچھا، کیسا سفر کیسا ہوتا ہے راستے میں؟ مطلب ظاہری بات ہے ایک انجوائے بھی ہوتا ہے. انجوائے تو ہوتے ہے، لیکن ابھی اس دن میں انجوائے ہوتے ہیں، لیکن جب سمندر نیچے ہوتے ہیں تو پھر مشکلات زیادہ ہیں. روڈز کا استعمال، روڈ استعمال کر، روڈ کچا بھی ہے، گاڑی بھی نہیں ملتے، تو پھر بھی مجبوری ہے، ٹھیک ہے، کرنا پڑتا ہے، مجبوری ہے. لیکن جایا کہ یہ سفر تو کیا یہاں پر کشتیوں کے حساب سے مطلب جیسے ڈیزل مہنگا ہو گیا، ظاہری بات ہے ڈیزل سے چلتی ہیں تو کرایہ اور خرچے بھی زیادہ بڑھ گیا، کیونکہ پہلے 150 روپے کرایہ تھا دربند تک، 300 روپے ہری پور تک تھا. مطلب شانگلہ سے دربان سے ہری پور کتنا کرایہ تھا پہلے؟ 150 روپے. اب کتنا ہے؟ ابھی 500 روپے ہو گیا، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے ڈیزل بھی مہنگا ہو گیا، پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا، اور کھانے پینے کی چیزیں بھی مہنگا ہو گیا. تو اس وجہ سے تو یہ سارے کرایہ بھی بڑھ گیا، مشکلات بھی بڑھ گئے. تو جی، السلام علیکم. السلام. کیسے ہیں؟ شکر الحمد. آپ کدھر سے آئے ہیں؟ ضلع شانگلہ سے. تو ضلع شانگلہ سے آئے ہیں؟ جی. شانگلہ میں کس جگہ کی؟ دیدل کا ماچ. تو آپ یہ سامان تو آپ کا نہیں، آپ تو سفر کر رہے ہیں نا؟ سفر کر. تو آپ یہ ہری پور سے کیوں آتے ہیں؟ آپ کدھر جا رہے ہیں آپ؟ میں پنڈی جا رہے ہیں. مطلب ابھی آپ آئے ہیں تو ابھی آپ پنڈی جائیں گے یہاں سے؟ جی. ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ کیا کہتے ہیں جس طرح آپ سفر کرتے ہیں اور لوگ بھی کرتے ہیں، جیسے مریض ہو گئے یا کتنے لوگ جو ہیں یہ راستہ اختیار کرتے ہیں، بائی روڈ کیوں نہیں جاتے لوگ؟ روڈ بھی خراب ہے نا. روڈ خراب ہے. روڈ خراب ہے تو آپ ادھر سے جاتا ہے؟ ادھر سے. پشتو بولتے ہیں؟ ہاں، پشتو بول. پشتو میں کیا میسج دیا جائے گا؟ آپ کے جو وہاں پہ منسٹر شوکت یوسفزئی صاحب کو پشتو میں بولے نا کہ ہمارے یہ حالات ہیں، بتائیں ہم یہ سفر کر رہے ہیں، ہری پور سے پانی میں کشتیوں میں آ رہے ہیں، بولے ان کا اپنے جو. جی بولے. منگ زمانہ درخواست ہے. کیا نا درخواست ہے؟
شوکت یوسف زای نه ستاسو ام پی هغه دی زنګ ایم پی دی نو څه میسج ورکړي چې موږ دا څنګه سفر کوو څنګه په اوبو کې راځو هغې ته خبر دي نه ځه موږ د کشتۍ سفر کوو دا شاید بیا دا معلومات هغه زموږ نه کوي چې د دې خلکو څه حالات دي زموږ 6-7 غنټې موږ دا سفر کوو چې سیند زموږ کته شي نو بیا موږ د ګاډي سفر کوو زموږ روډونه ډېر زیات خراب دي د هغې موږ څوک دومره غور فکر نه ساتي د هغې له لاسه زموږ دا حالت دی جو ووټونه وړي ہو ووټونه وړي یا نور څه کار مار موږ له نه کوي جی ناظرین جس طرح سنا آپ نے یہاں پر کچھ لوگ جو ہے سفر کر کے شانگلہ مختلف دربند سے ادھر آتے ہیں اور کچھ لوگ یہاں سے جا رہے ہیں تو بات وہی ہے کہ یہاں پر جتنی بھی سفری سہولیات ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں 7-7 گھنٹے وہ پانی میں سفر کرتے ہیں لیکن جس طرح انہوں نے کہا کہ روڈز اگر ہوتے تو ہم بائی روڈ جاتے لیکن روڈ خستہ حالی کی وجہ سے یہ لوگ آج بھی کشتیوں میں جو ہے سفر کرنے پر مجبور ہیں تو یہاں پر یہی ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ شوکت یوسف صاحب سے انہوں نے اپیل بھی کی کہ شانگلہ کے زیادہ تر لوگ جو دربند سے آتے ہیں ان علاقوں میں کافی علاقے ایسے ہیں جو کہ ہری پور کا راستہ اختیار کر تو یہاں سے ایبٹ آباد یا انہوں نے جو پنڈی جانا ہو تو یہی راستہ اختیار کرتے ہیں لیکن جس طرح انہوں نے کہا کہ اگر مریضوں کو بھی اکثر ہم یہاں سے ان راستوں سے لے کے جاتے ہیں جس سے پہلے بھی ایک حادثہ ہوا اور یہاں پر ابھی تک اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حکومتی طرف سے کوئی ان کے لیے سفری سہولیات نہیں ہے تو بڑی مشکل سے وہ یہاں پہ سفر کرتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ حکومت کو چاہیے کہ ان لوگوں کے لیے جو جنہوں نے تربیلا متاثرین بھی ہیں ان سے بھی ہم بات کریں گے تو یہاں پر جو لوگ اور سفر کرتے ہیں ان سے بات کریں گے لیکن سفری سہولیات کے لیے ان کے سہولیات دینی چاہیے اس طرح مزید آگے جاتے ہیں ہمارے ساتھ بھی جی ناظرین جس طرح کہ ہم نے آپ کو دکھایا یہاں پر مختلف لوگوں سے بات کی جو کہ سفر کر رہے ہیں تو اسی طرح یہاں پر جو لوکل لوگ بھی ہیں اور کچھ لوگ جو دربند سے تعلق رکھتے ہیں یہاں پر کشتیاں جو ہے اپنے سے وابستہ روزگار ہے ان کا وہ یہاں سے مسافروں کو لے کے جاتے ہیں کوئی سیاحت کے لیے آتے ہیں ان کو یہاں پر ان کا جو روزگار ہے ان کو گھمانا اور اس ڈیم کی سیر بھی کروانا تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پر جو مختلف علاقوں کشتیاں جاتی ہیں ان کی ٹائمنگ کیا ہے یا فکس ٹائمنگ ہے یا نہیں ہے تو باقی کیسے وہ یہاں پر رات کو اگر سفر کرتے ہیں یا اتنا بڑی کشتیاں بھی یہاں سے جاتی ہیں اس حوالے سے کیا کہتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ شکر اللہ کا الحمدللہ کدھر سے تعلق ہے آپ کا جی میں صاحب کا دربند سے ہوں ادھر کھلبٹ میں رہتے ہیں متاثرین نہیں ہیں اس ڈیم کے تربیلا اچھا تربیلا ڈیم کے متاثرین جی تو یہاں پر ابھی آپ روزگار کر رہے ہیں جی تو کیا کہیں گے یہاں پر سے جو کشتیاں جاتی ہیں ان کی مطلب کیا ٹائمنگ ہوتی ہے اور جیسے کتنے لوگ سفر کرتے ہیں اور کیا مشکلات ہیں صبح جی 10 بجے تقریباً کشتی جاتی ہے پہلی کشتی جو ہے نا اچھا لوکل جو ہے سواری والی وہ پھر مختلف گاؤں میں سواری وغیرہ اتارتی ہوئی جاتی ہے تقریباً 3.5 گھنٹے اس کے لگتے ہیں دربند تک اس کے بعد جو ہے یہ جاتی ہے 12:30 بجے اشراق گاؤں ہے اس طرف کی کشتی جاتی ہے پھر 1 بجے ایک کشتی جاتی ہے یہ مختلف ٹائمنگ ہے 2:30 بجے جو ہے وہ آخری کشتی یہ روز کی یہ ٹائمنگ روز کی معمول ہے مطلب اس طرح جاتی ہیں کشتیاں تو اس میں سامان بھی لے کے جاتے ہیں ہاں یہ پانی اگر چڑھا ہوا ہو نا جی جس طرح ابھی پانی ہے نا تو اس میں جو ہے ادھر سے تورغار سے لوگ سواری لے کے آتے ہیں اور واپسی پہ ابھی آپ نے دیکھا بھی ہے کہ وہ سامان لوڈ کر کے ضلع تورغار کو لے کے جاتے ہیں یہ دکانوں وغیرہ کا سامان ہوتا ہے تو پانی جس وقت کم ہو جاتے ہیں تو پھر یہ بائی روڈ سفر کرتے ہیں کیونکہ پھر وہ مشکل ہوتا ہے پانی بہت تیز ہو جاتا ہے کشتی نہیں جا سکتی ہے نا جیسے گزشتہ حادثہ بھی ہوا حادثہ بھی ہوا ہے 30-35 لوگ اس میں مطلب مرے ہیں تو اس کے بعد پھر گورنمنٹ کی طرف سے بھی پابندیاں لگ گئی ہیں تو 6ویں-7ویں مہینے میں تک جو ہے نا کشتی نہیں چلتی ہے پھر وہ تورغار والی تو وہ لوگ پھر کیسے سفر کرتے ہیں پھر بائی روڈ آتے ہیں ہاں بائی روڈ یہ ہے کہ تھوڑی مشکل ہے اور یہ جو سامان وغیرہ لے کے جاتے ہیں اس کا کرایہ جو ہے وہ مطلب ڈبل ہوتا ہے زیادہ ہوتا ہے کشتی پہ جو ہے وہ آسانی سے چلے جاتے ہیں اور کرایہ بھی جو ہے کم ہے بائی روڈ سے تو جس طرح بھی آپ نے کہا آپ بھی تربیلا ڈیم کے متاثرینوں میں آتے ہیں تو کتنے سال ہو گئے اور کیا مطلب ظاہری بات ہے کہ یہاں پر جو لوگ آباد ہوئے ان سے تو پہلے بھی ہم نے کئی پروگرام کیے وہ کہتے ہیں ہمیں ہماری محرومیاں جو انہوں نے حکومت نے ہم سے وعدے کیے تھے کہ ڈیم متاثرین کو ہم یہ دیں گے تو آج آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو کچھ ریلیف ملا ہے اس حوالے سے کچھ بھی نہیں ملے جی اس وقت کیا کہنا چاہیں گے ان حکمرانوں کو جنہوں نے تو یہاں پر سے دیکھے اگر دیکھا جائے بجلی تقریباً جو سستی ترین بجلی ہے وہ اسی ڈیم سے بنتی ہے اتنا فائدہ اتنی ریئلٹ جو ملتی ہے یہاں پر سے تو آپ لوگوں کو کیا سہولیات دی ہیں کچھ بھی نہیں ملے جی ہماری جو ریئلٹی ہے ڈیم کی جو ہے اربوں روپے وہ بھی ہمیں نہیں مل رہی ہے
तो बहुत ज़मीनें हमारी डूबी हैं। उसके बदले में उस वक्त हमें जो है 10 मरले का एक प्लाट मतलब गवर्नमेंट ने दिए। खरकोट गांव है, खरकोट गांव से नीचे जो लोग हैं ये खलाबट तक, इन लोगों को लाटें वगैरह भी मिली हैं पंजाब में, और यहाँ पे ये इन ज़मीनों को भी काश्त कर रहे हैं। और खरकोट से ऊपर जो लोग हैं वहाँ से तो पानी उतरता ही नहीं है, वो ज़मीनें फारग ही नहीं होती हैं ना। तो गवर्नमेंट ने भी उस वक्त 10 मरले का प्लाट दिया था, इस वक्त तो उसमें 10 नस्लें रह रही हैं। तो सबको दिया था, आप क्या समझते हो कुछ लोगों को अभी भी नहीं मिले हुए? नहीं मिला सबको है, लेकिन उस हिसाब में नहीं मिला जिस तरह ज़मीनें डूबी हैं, वो चीज़ नहीं मिली है ना। 10 मरले का प्लाट उस टाइम पे हर बंदे को मिले, मतलब जो सरबराह था घर का उसको मतलब मिले, और इस तरह की कोई मतलब नहीं दिया। हम ये इस्तदा करते हैं गवर्नमेंट से कि वो हमें दे, हमारी जो ज़मीनें वगैरह डूबी हुई हैं, अगर ज़्यादा नहीं तो कुछ ना कुछ दे कि हम अपना कोई कारोबार वगैरह चला सकें, कुछ अपने बच्चों के लिए रोज़गार कमा सकें। तो बिजली की रियलिटी में जिस तरह अभी आपने कहा यहाँ पर बिल आते हैं, बिल में कुछ कमी करते कोई हैं? भी कमी नहीं है, उसी तरह जिस तरह हम मतलब लोगों का आता है, इस तरह हम मुतासरीनों का भी इसी तरह से आता है। वो देना चाहिए। हमारा जो है, हम जो मुतासरीन लोग उनको हैं तो दे। देना चाहिए, लेकिन ये है कि हमें कुछ तो उसमें रिलीफ देना, मतलब कुछ कमी तो करें उसमें, समझ आइए। अभी पानी जिस वक्त उतर जाता है तो फिर हम लोगों का रोज़गार नहीं होता है, मतलब 6 महीने पानी नीचे जिस वक्त होता है ना डेड लेवल पे, फिर काम नहीं होता है हमारा। फिर हमको सारे कश्तियों वाले जो हैं, कोई मिस्त्रियों का काम करते हैं, मजदूरी वगैरह करते हैं खुश्की पे जो होती है 6वें महीने तक, फिर हमारा काम वगैरह नहीं होता है। तो गवर्नमेंट को करना चाहिए, हमारे साथ जो मुतासरीन लोग हैं इन लोगों को कुछ ना कुछ देना चाहिए। जी नाज़रीन, यहाँ पर कुछ टूरिस्ट भी मौजूद हैं, जिस तरह के तरबेला झील में तो ऐसा कोई यहाँ पर पिकनिक पॉइंट तो नज़र नहीं आता। जो पानी नीचे आता जाता है तो ये कश्तियाँ और ये यहाँ पर जितने भी अगर कह सकते हैं कि जो लोग यहाँ से अपनी चीज़ें या सफ़र करते हैं तो उनका कोई प्रॉपर यहाँ पर स्टॉप नहीं होता। पानी उतरता है यहाँ के डैम का, ख़ासतर सर्दियों में, तो लोग यहाँ पर भी आते हैं नीचे ही, उसके साथ यहाँ पे जितने भी स्पॉट हैं वो भी ऑटोमेटिकली नीचे साथ साथ ये जाते रहते हैं। लेकिन पिकनिक स्पॉट नहीं है। कुछ टूरिस्ट आए हैं, हम देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। इतनी बड़ी तरबेला झील यहाँ हरीपुर के मुकाम पर क्या सहूलियात है उसकी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? मैं देख रहा हूँ आप यहाँ पर आए हैं, देखने के लिए आए हैं या घूमने के लिए आए हैं, क्या कहते हैं यहाँ की खूबसूरती के हवाले से, और अगर एज ए टूरिस्ट आप इसको किस नज़र से देखते हैं, यहाँ पर क्या सहूलियात हैं और क्या नहीं है? यार हरीपुर तो बहुत अच्छा सिटी है, बहुत मज़ेदार। तो अभी यहाँ पे कुछ ऐसी कमी है, जैसे रोड अभी है, रोड नहीं सही है, तो इसके हवाले में थोड़ा सा कुछ ख्याल करना चाहिए कि हमारे यहाँ पे कोई सड़क अच्छा नहीं है, तो इनका ख्याल रखना चाहिए। और जो ये हमारा कहना इतना बड़ा डैम है, यहाँ पर आप कहते हैं कि सहूलियात ना होने के बराबर है। जी, आप कहाँ से आए हैं? मैं हरीपुर से आया हूँ। तो क्या काम करते हैं? मैं तो यूके में हूँ, उधर यूके में होते हैं? जी। तो यूके में और ऐसे स्पॉट होते तो क्या वो ऐसे होते हैं? देख रहे हैं कितना कीचड़ और कुछ सहूलियात? नहीं, ऐसे बिल्कुल नहीं होता है। उधर जो पार्क होता है, जो से पिकनिक का जगह होता है, वो बहुत साफ़ होता है। इधर जो है खाने का भी कुछ नहीं होता है, लोग पिकनिक मनाने आता है, भूख लगे उसको, खाने का भी कुछ नहीं है। और स्पेशली जो रोड है वो बहुत ख़राब है, उधर आगे गाड़ी पार्क करना पड़ता है, इधर पैदल आना पड़ता है, और स्पेशली फैमिली के लिए कुछ सहूलत नहीं है। इतना बड़ा डैम हो, इधर पिकनिक होना चाहिए, बड़ा सा जगह है, इधर पार्क होना चाहिए, अच्छा सा खाना का बंदोबस्त। मतलब आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पर अगर देखा जाए कि एक अच्छा पिकनिक स्पॉट बन सकता है अगर हुकूमत वजह दे? जी, बन सकता है। जी, आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे साथ कुछ दोस्त आए हुए हैं। हरीपुर का डैम जो है, इसका तो पूरे नाम है पाकिस्तान में, बहुत ज़बरदस्त एंजॉयमेंट के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए बहुत ज़बरदस्त जगह है। लेकिन कुछ ऐसी बात है, कुछ कमी है, हमें महसूस हो रहा है, जैसे कि फैमिलीज़ के लिए कुछ ख़ास कर मतलब यहाँ पे कोई फैसिलिटेशन नहीं है। अब रोड, अगर कैमरामैन आ गया, रोड आपको दिखा दे, रोड बहुत कच्चा है। यहाँ पे ऐसे कोई खाने वगैरह के लिए मतलब कुछ ऐसे सहूलियत नहीं है। हुकूमत को चाहिए कि यहाँ पिकनिक पॉइंट्स बनाए, यहाँ लोग बहुत सारे आते हैं चक्कर लगाने के लिए, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ सहूलियत होने चाहिए। बिल्कुल होनी चाहिए। जिस तरह उन्होंने बात की कि अगर यहाँ पर सहूलियात होती, टूरिस्ट आते, वो मुख्तलिफ़ किस्म के यहाँ पर पिकनिक पॉइंट में जिस तरह की बैठने की सहूलत होती या कुछ ऐसे शॉप्स होती, तो यहाँ पर वो एंटरटेन हो सकते थे। यहाँ की मैं बताता जाऊँ, फ़िश जो कि बहुत ही मशहूर है, लेकिन वो उसके लिए भी कोई ऐसा नहीं है। लेकिन खलाबट साइड पे लोगों के लिए है, लेकिन यहाँ पर डैम किनारे इसीलिए रश नहीं होती कि यहाँ पर टूरिस्ट के लिए कोई इंतजाम ही नहीं है। मज़ीद आगे जाते हैं, हमसे उनसे बात करते हैं, हमारे साथ।
جی ناظرین، بات ہو رہی ہے یہاں پر ایک اور کشتی بھی جو ہے ابھی پہنچی ہے، جس میں کافی بچے، لیڈیز اور جو ہے میل سوار تھے. ان سے پوچھتے ہیں وہ کہاں سے آئے ہیں، کیسا سفر رہا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ شکر الحمدللہ جی. کدھر سے آئے ہیں آپ؟ دربند سے جی. دربان سے؟ جی ہاں. تو دربان بیسک دربان کے یا کسی اور لگ رہا ہے؟ دربند سے آگے کا جمیڑی غازی کوٹ. جمیڑی غازی کوٹ. تو کیسا یہ سفر آپ کر رہے ہیں، تو کتنے گھنٹے میں پہنچے ہیں؟ سفر 3 گھنٹے لگے ہیں تقریباً دربند سے یہاں تک غاری پور تک. میں دیکھا آپ کے ساتھ بچے بھی تھی، فیملی جی ہاں فیملی بھی تھی. بالکل ٹھیک ہے. میں لے کر آیا ہوں. اس میں سہولت ہے، آرام سکون سے آتے ہیں. اوپر روڈ سے جب آتے ہیں تو روڈ صحیح نہیں ہے، الٹیاں ہوتی ہیں، بچے تنگ ہوتے ہیں، بہت مسئلے ہوتے ہیں. مطلب آپ تب یہ والا سفر اختیار کرتے ہیں، اس میں آسانی ہے؟ آسانی ہے. اور روڈ کیا ٹوٹے پھوٹے ہوئے؟ روڈ پیچھے بہت ٹوٹا ہوا ہے. یہ گندب تک روڈ بالکل ٹوٹا ہوا ہے. جی ہاں بالکل. تو اس علاقے میں جو دربان سے جو راستہ وہاں سے مانسیرا تھرو، یا کہ ایسا روڈ نہیں ہے جیسے سفری وہ روڈ ہے بہت لمبا ہے. پھر وہ اوگی سے جاؤ مانسیرا موٹر وے سے جاؤ تو ادھر سے ہری پور، ادھر ٹائم بہت زیادہ لگتا ہے. وہ تقریباً 5.5-6 گھنٹے لگتے ہیں. یہاں سے ہم 3 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں. 2-2.5 گھنٹے کا فرق ہے. شارٹ راستہ شارٹ بھی ہے. یہ اس کا کرایہ بھی مناسب ہے. ادھر سے اگر آؤ تو 1000 روپے کا خرچ ہے. ادھر سے آؤ تو 450 روپے خرچ ہے. ایک بندے لگا. ہاں ایک بندے کا. اچھا دربان سے 450 روپے لیتے ہیں. یہ 300 روپے لیتے ہیں اور آگے 150 روپے ہماری جیپ کا ہے. جیپ کا؟ جی ہاں. گھر سے لے کے یہاں تک 450 خرچ. اگر روڈ صحیح ہوتے تو پھر اور اچھا ہوتا. روڈ صحیح ہوتے تو پھر تو شارٹ ہے، پھر تو صحیح ہے. روڈ تو صحیح نہیں ہے نا. روڈ کی وجہ سے تو ہم ادھر جاتے ہیں. حکومت خیبر پختونخوا کی حکومت کہہ رہی ہے جس طرح کہ وہاں پر ہم دیکھیں کہ ہم نے روڈز بنا دیے، ہم نے. وہ تو ایسے ہی بولتے ہیں سر. روڈ میں گھومو تو پتہ چلتا ہے. آپ کے علاقے میں آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے ابھی؟ تبدیلی آئی ہے؟ کچھ تبدیلی کوئی بھی نہیں ہے. یہ اس سے زیادہ خراب ہو گیا. پہلے کیپٹن صفدر تھا پھر بھی روڈوں کا کام ہو رہا تھا. ابھی تو کچھ نہیں ہو رہا ہے. کون سا روڈ کا کام ہوا؟ مطلب نون لیگ کی دور میں ہوتا تھا. نون لیگ کے کام دور میں پاکستان میں پورا جال بچھایا ہوا تھا. یہ تو اب کون ہے وہاں پہ؟ جی پی ٹی آئی کی. یہ پی ٹی آئی کے ادھر دوسرا ہے اپنا ابھی نوابزادہ فرید ہے. تو وہ پی ٹی آئی سے اس کا بیٹا ہے. اس کا پی ٹی آئی کا ہے. کام کرتا ہے مگر اس طرح نہیں کرتا جو پہلے کام ہوتا تھا. کام تو ہو رہا ہے مگر اس طرح نہیں ہو رہا ہے جو پہلا ہو رہا ہے. کیا مطالبہ کریں گے حکومت سے، آپ کو بتائیں؟ ہم یہ مطالبہ کریں گے کہ بہت مشکل ہے اس طرح کی. اس طرح روڈوں کا کام نہیں ہو رہا ہے. جس طرح کلو روڈ دیتے ہیں. کلو روڈ سے کیا بنتا ہے؟ کلومیٹر. کلو 2 کلومیٹر سے کیا بنتا ہے؟ 30-40 کلومیٹر دے ہوئے، 20 کلومیٹر دے ہوئے، پھر پتہ چلتا نہیں. ہاں یہ چیز ہے. جی ناظرین، بات ہو رہی ہے یہاں پر ہم موجود ہیں تربیلا جھیل میں. تو یہاں پر ہمارے ساتھ یہاں کے رہائشی جو کہ تربیلا متاثرین جو یہاں پر تھے، ان میں ہی ان کا اس خاندانوں سے تعلق ہے. ہم ان سے آج پوچھتے ہیں یہاں کی ہسٹری کیا ہے اور کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ سیماب بھائی آپ کا بھی اور K2 TV کا بھی. تو اس کی تاریخ اس طرح سے ہے کہ اس جھیل کے نیچے جو ہے نا وہ تقریباً 125 گاؤں جو ہے نا وہ زیر آب آئے ہیں، جن میں سے 85 جو ہے نا وہ کھلابٹ ٹاؤن شپ میں آباد کیے گئے، اور کچھ کانگڑا کالونی میں، کچھ باقی پنجاب میں، اور ارد گرد جو ہے نا سب کو، پوری ریاست کو جو ہے نا وہ بکھیر دیا گیا. ریاست مطلب کیا؟ اس سے پہلے میں نے سنا یہاں پر بہت ہی بڑے مطلب ایک کون سی قومیں رہتی تھی؟ ناظرین کو کیا بتانا چاہیں گے تفصیلاً وہ کون سی قومیں جہاں رہتی تھی، وہ متاثرین ہیں؟ اور اس کے علاوہ یہاں پر جتنے بھی لوگ آباد تھے، تو جس طرح بھی آپ نے کہا کچھ کانگڑا میں ہے، کچھ کھلابٹ میں، شاید پنجاب میں بھی ہیں، تو کیا ان کو وہ جو جتنی بھی ان کے متاثرینوں کو جو محرومیاں تھی یا ان سے جو وعدے کیے گئے تھے، تو اس وقت جو کہا گیا تھا، تو اس سے کیونکہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ اس سے پہلے وہ لوگ اچھی زندگی گزار رہے تھے. جب سے یہ ڈیم بنا انہوں نے کہا کہ ہماری یہاں پہ ترقی آئے گی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ خوشحال ہیں پہلے سے زیادہ یا اس سے بھی؟ یہ تھوڑی سی جو ہے نا تفصیلی بات ہے. اس میں جو ہے نا 4-5 خانگیاں اور ایک پوری ریاست پہلے خانگیاں تھیں تربیلا کی، کھلابٹ کی، اور اس طرح جٹو کی 2-3 خانگیاں بڑی اچھی خانگیاں تھیں، اور اس کے ساتھ جو ہے نا ریاست تھی اس کے نیچے. پاکستان سے پہلے جتنی بھی ریاستیں پاکستان میں ضم ہوئی ہیں ان میں سب سے تگڑی ریاست جو تھی نا وہ ریاست تھی. ریاست کا جو ہے نا اس کا اپنا سکہ سنا، اپنا اس کا سب کچھ تھا. ریاست کا ڈاک کا نظام، مجسٹریٹی نظام، پولیس کا نظام، پاسپورٹ اپنا، توپ خانہ اپنا، ہر چیز. حتیٰ کہ ریاست نے جموں کشمیر سے آزاد کشمیر آزاد کروانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا تھا. ان لوگوں کے ساتھ جتنے بھی وعدے کیے گئے، کوئی بھی وعدہ جو ہے نا ابھی بھی آپ جس وقت آواز لگائیں گے آپ کو 10,000 کے قریب لوگ جو ہے نا آپ کے سامنے نظر آ جائیں گے، جو فائلیں اٹھا کے اور نمبر اٹھا کے پھر رہے ہیں کہ شاید ابھی
रियासत जो है ना हुकूमत पाकिस्तान जो है ना रियासत के मुतासरीन के साथ उनकी जो है ना हकूक़ तलफ़ी हुई है, उनका कुछ मदावा हो सके, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं। इतना जुल्म है कि अभी जो झील के पीछे पसमानदा एरिए में जो लोग रह रहे हैं, जिनकी आबाओ अजदाद की कब्रों के ऊपर ये झील खड़ी है, उनके पास इस झील से बनने वाली बिजली जो है ना वो उनके पास वो क्या वोल्टेज 80 भी नहीं आती। सिर्फ उनको मोबाइल चार्ज करने की एक सहूलत है, बाकी उस बिजली से और कुछ भी नहीं होता, कोई सहूलत नहीं दी गई। इसीलिए तो बाद में अब जहाँ कहीं पे भी अब पाकिस्तान को डैमों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन हर जगह पे सिर्फ इसी वजह से लोग जो है ना इसके ख़िलाफ़ जाते हैं कि भाई जो पहले वाले मुतासरीन थे उनके साथ, ये मेरे साथ जैन भाई बैठे हुए हैं, ये खानपुर के मुतासरीन हैं, इनको भी जो है इनके साथ वादे किए गए थे, खानपुर वालों के साथ उनको भी नहीं दिया गया और हमारे साथ भी यही है। और सबसे बड़ा जुल्म जो है ना रियासत सवात, उसको फिल-4 ज़िले का दर्जा दिया गया, बहावलपुर रियासत, कल्लात रियासत, सारी रियासतों को उनका नाम निशान जो है ना वो आज दिन तक कायम है। आप किसी बंदे से भी जाके पूछें पूरे पाकिस्तान में रियासत अम के नाम से कोई बंदा वाक़िफ़ नहीं है। लेकिन तरबेला मुतासरीन जो है उनको वो चीज़ें नहीं मिली जो बाकी जगहों पे मिली हैं, यही कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल यही है जी नाज़रीन, आपने आज का प्रोग्राम देखा। हमारा जो आज का प्रोग्राम था वो तरबेला डैम में था और तरबेला मुतासरीन जिस तरह की अभी बात भी हुई, यहाँ के जो मुतासरीन हैं तरबेला डैम में, इस तरह जो लोग सफ़र कर रहे हैं, जिस तरह आपने सुना, उन्होंने कहा कि हम मीलों का सफ़र जो है वो कश्तियों में, या जिस तरह आपने देखा इससे पहले भी हादसा हुए, आज भी वो एक ख़तरनाक सिचुएशन में, जिस तरह कि आपने देखा कि सीमेंट, बजरी और यहाँ तक कि कंस्ट्रक्शन के सामान के अलावा खाने पीने की अशिया यहीं से जाती है, तो पानी का जो सफ़र है वो ख़तरनाक है। इससे पहले भी हादसा हुआ और जिस तरह उन्होंने कहा कि गर्मियों में तो फिर यहाँ से जाना मुश्किल हो जाता है। रोडों की जो सूरत हाल है, उन्होंने कहा कि वो अगर ठीक होती तो हम ये रास्ता ना इस्तेमाल करते। कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर वो सेफ्टी या हुकूमत की तरफ से वो इंतज़ामात नहीं हैं जो कि ये लोग ख़ुद अपनी मदद आपके तहत ये सफ़र कर रहे हैं। और आज भी अगर आप देखें ये लोग जो मुतासरीन हैं तरबेला डैम, जिस तरह अभी बात हुई कि इनको बिजली भी जो मिल रही है वो 80 वोल्ट तक मिल रही है, तो इन लोगों को वो रियल्टियाँ नहीं मिली जो इनसे वादे किए गए थे। हालांकि देखा जाए तो पूरे पाकिस्तान को बिजली तरबेला डैम से ही जाती है और सस्ती तरीन बिजली यहीं पैदा होती है, लेकिन मुतासरीन तरबेला डैम से जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। और जिस तरह हमने आज के प्रोग्राम में दिखाया कि ये लोग कैसे यहाँ से सफ़र कर रहे हैं और रोडों उनके लिए ना रोड्स बनाए गए ना कुछ किया गया, तो वो लोग मजबूरन यही रास्ता इख्तियार करते हैं। यहाँ तक कि अपने मरीज़ों को भी लाने के लिए यही रास्ता इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि रोड्स की जो हालत है वो आज तक सही ना हो सकी। हालांकि यहाँ पर जितने भी मुतासरीन हैं वो अपनी मदद आपके तहत अपनी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, लेकिन हुकूमत ने इतने साल गुजरने के बावजूद भी ये इन लोगों को सहूलियात ना दी। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने जा रहा है। अगले प्रोग्राम के साथ फिर हाज़िर होंगे। अपने मेज़बान महर सीमा आपको इजाज़त दें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।